السلام علیکم فرینڈ، دس از محمد کاشف فرام موبائل اپڈیٹس یوٹیوب چینل۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ اپنے موبائل میں جتنی مرضی چاہیں ایپس کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، آپ کی پرابلم میں کر رہا ہوں سولف، اور وہ بھی اس ایپ سے۔ یہ بہت ہی کمال کی ایپ ہے دوستو، آپ اسے اس ایپ سے اپنے موبائل میں آپ کی جتنی بھی ایپس ہیں آپ اسے بڑی آسانی سے کمپریس کر سکتے ہیں، بڑی آسانی سے ان کا جو یوسیج ڈیٹا ہے وہ کم کر سکتے ہیں۔ دوستو، آپ مثال کے طور پر اگر آپ کی ایک ایپ 15 MB کی ہے تو یہ اپلیکیشن اسے کمپریس کر کے 20 MB تک لا سکتی ہے۔ دوستو جی ہاں، آپ اس سے اپنے موبائل میں جتنی مرضی چاہیں ایپس کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ اس ایپ کو اوپن کرنے سے پہلے، اس ایپ کا ریویو آپ کو دکھانے سے پہلے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ابھی تک جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں دوستو، اور ساتھ میں جو بیل آئیکن کا بٹن ہے اسے پریس کریں تاکہ آپ کو میری ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ چلیے دوستو، اس ایپ کو اوپن کرتے ہیں۔ اس ایپ کا نام ہے اسپیس ایپ۔ آپ جیسے اس پر کلک کریں گے تو اس طرح سے آپ کے سامنے یہ اوپن ہوگی۔ آپ اسکین پر کلک کریں گے، آپ کا موبائل اسکین کرے گا یہ۔ تو اسکین ہونے کے بعد کچھ اس طرح سے آپ کے سامنے یہ اوپن ہوگی۔ تو جسٹ ڈیمو ریویو کے لیے میں آپ کو ایک ایپ کمپریس کر کے دکھاتا ہوں کہ ایپ کیسے کمپریس ہوتی ہے۔ تو چلیے دوستو، ہم کسی بھی ایپ کو کمپریس کرتے ہیں۔ اب اس ایپ کا آپ ایم بی دیکھ لیں، اس ایپ کی 7 MB اس ایپ کی میموری ہے۔ تو چلیے دوستو، اس ایپ کو کمپریس کرتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ کتنی ایم بی ہماری انکریز ہوتی ہے، کتنی ایم بی یہ ایپ ہمیں بچا کر دیتی ہے۔ تو چلیے دوستو، ہم نے کمپریس پر کلک کر دیا ہے اور یہ ایپ ہو گئی، ہونے والی ہے کمپریس۔ بس تھوڑا سا ٹائم لگے گا دوستو، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ یہ دیکھیے دوستو، ایپ ہو گئی ہے کمپریس۔ تو چلیے دوستو، اب اس ایپ کو دیکھتے ہیں کہ کیا یہ واقعی میں ہماری میموری اور ڈیٹا کو بچا رہی ہے یا نہیں۔ دوستو، میں یہ خود یوز کر رہا ہوں۔ یہ دیکھیے دوستو، یہ اب یہاں پر اس کی میموری شو کر رہا ہے 32 KB، 32.00 KB۔ جی ہاں دوستو، اس ایپ سے آپ اپنی مرضی جو بھی ایپ ہو آپ میں، آپ کے موبائل میں جتنی بھی ایپس ہوں آپ اسے بڑی آسانی سے کمپریس کر سکتے ہیں، اور وہ ایپ جو آپ انسٹال نہیں کرنا چاہتے اور وہ ابھی آپ کے استعمال میں بھی نہیں ہیں، آپ اسے انہیں کمپریس کر کے رکھ سکتے ہیں۔ آپ کو انسٹال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اگر آپ کے پاس میموری نہیں ہے تو آپ اسے کمپریس کر کے رکھ دیں، جب بھی آپ کو ضرورت ہو اسے بڑی آسانی سے ان کمپریس کر دیں۔ یہ دیکھیے دوستو، آپ جیسے کلک کریں گے یہ ان کمپریس کا آپشن دے رہا ہے، آپ اس پر کلک کریں گے اور یہ ایپ دوبارہ سے ان کمپریس ہو جائے گی، مطلب پہلے یہ جیسی تھی ویسی ہو جائے گی۔ دوستو، اس ایپ سے آپ نہ تو اپنی کسی بھی اپلیکیشن کو انسٹال کر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنے ڈیٹا سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ تو میموری فل ہونے کی بھی پرابلم ہو گئی سولو، اور اپلیکیشنز جتنی بھی انسٹال کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، وہ پرابلم بھی سولو ہو گئی۔ دو پرابلمس یہ ایپ سولو کر رہی ہے دوستو۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں اور اسے اپنے موبائل میں انسٹال کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں دوستو، اور ساتھ میں جو بیل آئیکن کا بٹن ہے اسے ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ تو چلیے دوستو، اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، خدا حافظ۔